كدري ايو ادرب ايو اگے بیٹھو مائنا دیکھیے آج صبح 7:30 بجے جو چچوال سے سانبا کے لیے ہماری میٹرو آتی ہے جس میں بہت سارے لوگ جو فیکٹریوں میں سانبا میں کام کرتے ہیں اس میں آتے ہیں کچھ بچے جو ہمارے اسٹوڈنٹ ہیں وہ کالج پڑھنے کے لیے سانبا میں آتے ہیں آج بھی وہ آئے اور اچانک سانبا کے پاس درباگے پورن میٹرو جو ہے وہ الٹ گئی اور ہمارے 4 کیجولٹی ہو گئے 4 لوگ ہمارے جو ہے وہ ڈیتھ ہو گئی ان کی اور 22 لوگ جو ہیں وہ گھائل ہیں ہم لوگ بھی سانبا پہنچے ڈاکٹر منیال صاحب بھی جہاں پہ پہنچے میں بھی پہنچا ڈی سی میڈم ایس ایس پی ایڈمنسٹریشن ساری جہاں پہ پہنچی ہوئی تھی اور اس کے بعد میں جموں کے لیے نکل گیا کہ جو لوگ 22 ریفر ہوئے تھے ان کا حال چال جاننے کے لیے وہیں سے آ رہا تھا اور اب جو لوگ جن کا سنسکار تھا ابھی 2 لوگوں کا وہیں پہ جا رہا تھا راستے میں منیال صاحب مجھے ملے ان کی گاڑی کے شیشے ٹوٹے ہوئے تھے بہت دکھی بات ہے بہت درباگے پورن بات ہے جی کہ اس پرکار کی سیاست نہیں کرنی چاہیے تھی کوئی بھی ودھائک نہیں چاہتا ہے کہ اس کے علاقے میں کوئی اس پرکار کی درگھٹنائیں ہوں وہ بچہ جنتا کا بھلا ہی چاہتا ہے لیکن جن لوگوں نے اس میں سیاست کی ہے یا اس پرکار کا ویوہار کیا ہے یہ نندنیہ ہے ایسا ڈیموکریسی راج لوک تنتر میں نہیں ہونا چاہیے اگر کوئی بات ہے تو اسے ڈیموکریٹک ڈھنگ سے بات کر کے تو اپنا اس پرکار سے رکھنا چاہیے اس پرکار پتھر بازی کر کے جو ہماری ڈیموکریسی پہ بہت بڑا پرہار ہے ایسا نہیں ہونا چاہیے میں اس کی نندیا کرتا ہوں